बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकीज़ा टीवी से अवैस रियाज शेख आपसे मुखातिब। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर हर साल एक बहुत बड़ी तादाद उन स्टूडेंट्स की होती है जो यूनिवर्सिटीज़ से निकलते हैं, कॉलेजेस से निकलते हैं और प्रैक्टिकल फील्ड के अंदर आते हैं, प्रैक्टिकल और प्रोफेशनल लाइफ के अंदर जो है वो कदम रखते हैं। बहुत बड़ी तादाद है, हज़ारों की तादाद में स्टूडेंट्स होते हैं जो अपनी एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद इस सोसाइटी के अंदर जो चलने वाले कॉरपोरेट सेक्टर हैं, पब्लिक सेक्टर हैं, प्राइवेट सेक्टर हैं और बिजनेसेस हैं, उनके अंदर जो है वो अपनी एंट्री देते हैं। तो बहुत कम तादाद होती है जो पाकिस्तान छोड़ के बाहर जाती है या बाहर जा सकती होती है। बहुत बड़ी तादाद ने पाकिस्तान के अंदर रहना होता है और पाकिस्तान के सिस्टम के अंदर अपना रोल प्ले करना होता है। क्वेश्चन ये है कि क्या जो प्रैक्टिकल लाइफ है, जो प्रोफेशनल लाइफ है, इन यूनिवर्सिटीज़ से निकले हुए स्टूडेंट्स को सपोर्ट करती है, एक्सेप्ट करती है, कंपैटिबिलिटी होती है? तो इसका जवाब है कि बिल्कुल नहीं। एक यूनिवर्सिटी से जब स्टूडेंट निकलता है तो प्रैक्टिकल लाइफ उसको, जो प्रैक्टिकल फील्ड है वो उसको एक्सेप्ट नहीं करती है। इसी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स जॉबलेस रह जाते हैं। बहुत कम लोग जो सिस्टम को अंडरस्टैंड करते होते हैं, एजुकेशन के साथ साथ जिन्होंने सिस्टम के अंदर अपनी एंट्री दी होती है, वो तो कामयाब हो जाते हैं, लेकिन बहुत बड़ी तादाद होती है जो अपनी एजुकेशन से हट के जॉब्स कर रहे होते हैं। बहुत बड़ी तादाद होती है जो उस सिस्टम के अंदर मर्ज नहीं हो पाते हैं। तो इसमें कहाँ पे ख़राबी है? मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो ओवरसीज़ हैं, वो बताते हैं, बल्कि ओवरसीज़ से हट के भी जो वहाँ के दूसरे ममालिक में रहने वाले स्टूडेंट्स हैं वो अपनी चीज़ें बताते हैं कि जब वो ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रहे होते हैं तो अपने प्रोजेक्ट्स, आई एम टॉकिंग अबाउट बिजनेस ग्रेजुएशन, तो अपने प्रोजेक्ट्स स्टार्ट कर चुके होते हैं और अपनी कंपनीज बना चुके होते हैं, वहाँ पे डील्स वगैरह कर रहे होते हैं, प्रॉफिट प्रैक्टिकल सक्सेस हासिल कर चुके होते हैं। जिस वक्त वो कंप्लीट करके निकलते हैं तो चीज़ें उनके हाथ में होती हैं। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं है। पाकिस्तान से ग्रेजुएशन करके जब स्टूडेंट्स निकलता है तो उसको कंप्यूटर ऑन करने का तरीका नहीं आ रहा होता, वो किताबों के अंदर खुब के रह जाता है। मैं नहीं कह रहा कि एजुकेशन नहीं होनी चाहिए, एजुकेशन तो बहुत ज़रूरी है, यूनिवर्सिटी, कॉलेज इंसान की पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के हवाले से, लेकिन इसके साथ साथ जो प्रैक्टिकल सिस्टम है, प्रैक्टिकल एजुकेशन है, वो बहुत ज़रूरी होती है। खैर, मैं रियल एस्टेट के हवाले से बात करूँगा। रियल एस्टेट एक प्रॉपर सब्जेक्ट है, एक प्रॉपर इस पर तो यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब ने प्रॉपरली इस पर डिग्री भी शुरू कर दी हुई है। तो और भी यूनिवर्सिटीज़ इंशाल्लाह लेकर के आ रही हैं, जिनमें GCU है और भी दूसरी हैं। रियल एस्टेट के हवाले से पूरी दुनिया में ये पढ़ाया जाता है, पाकिस्तान में खैर इस पर अभी वर्किंग शुरू हो रही है। मैं कुछ वीडियोस लेके पिछले कुछ दिनों से आता रहा हूँ जिनमें जो यंग प्रॉपर्टी डीलर्स होते हैं, जो प्रैक्टिकल होते हैं, चाहे एजुकेशन उनकी कुछ भी हो, जो कामयाबी की तरफ गामज़न होते हैं, मैं लेकर के आता रहा हूँ और आता रहूँगा। और आपको इस हवाले से अपनी कई वीडियोस में गाइड भी करता रहा हूँ कि प्रॉपर्टी के अंदर अगर आप एंटर हुए हैं तो कामयाब कैसे हो सकते हैं। तो खैर, आज मैं एक पॉइंट पे सिर्फ बात करूँगा कि अगर आप आए हैं तो सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो स्टोरी टेलिंग है। आप खूबसूरत अंदाज से डिस्क्राइब कर सकें, आपका वे ऑफ कम्युनिकेशन अच्छा होना चाहिए। आपके पास एक अच्छी चीज़ है लेकिन आपको बेचना नहीं आती है, आपको उसको डिस्क्राइब करना नहीं आता है, आपको उसकी जो असल हैसियत है, क्वालिटीज़ हैं या उसके कुछ पॉइंट्स हैं, वो डिस्क्राइब नहीं क्लाइंट्स के सामने करना आते। क्लाइंट की नेचर को समझना नहीं आता, क्लाइंट की साइकी को नहीं समझना आता है, तो फिर आप नहीं बेच सकते। दुनिया भर में सेल्स और मार्केटिंग की जॉब्स के अंदर सबसे ज़्यादा पैसा कमाया जाता है, ये एक हकीकत है, आप इस पे सर्च कर सकते हैं। पाकिस्तान के अंदर हम पीछे इस वजह से भी रह जाते हैं कि हम अपनी जो चीज़ है उसको सही अंदाज से प्रेजेंट नहीं कर पाते हैं, अपनी मार्केटिंग और अपने बिहेवियर से, अपनी चीज़ों। मैं ये नहीं कह रहा कि आप गलत चीज़ को अच्छे अंदाज से प्रेजेंट करके बेचें, मैं तो इस चीज़ के बड़ा ख़िलाफ़ हूँ, झूठ के बिज़नेस के अंदर बहुत ज़्यादा ख़िलाफ़ हूँ। और आपने अगर लॉन्ग टर्म बिज़नेस करना है तो अगर आप इन्वेस्टर के सामने झूठ बोलेंगे तो आप फ्लॉप हो जाएंगे। आपने बोलना सच ही है, लेकिन कम से कम चीज़ की जो हैसियत है वो आपने एज इट इज़ अपने क्लाइंट के सामने रखनी है, तभी आप कामयाब हो पाएंगे। और ख़ूबसूरत अंदाज से, प्रेजेंटेबल अंदाज से आपने वो चीज़ डिस्क्राइब करनी होती है।
سیلز پرسونل جو ہے وہ اچھا والا بننا ہوتا ہے آپ نے، اور اچھے پروجیکٹس کا کام کرنا ہوتا ہے، ریسرچ کرنی ہوتی ہے، اچھے کنسلٹنٹ کے ساتھ آپ نے چاہے ویٹ کرنا پڑے ایک کا، ہمارے بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو 1-2 سال تک کسی بڑی فرم کے اندر دھکے کھاتے ہیں، سیکھتے ہیں میکسیمم، دین جو ہے وہ آتے ہیں۔ میں خود بھی ڈفرینٹ کارپوریٹ سیکٹر سے پراپرلی سیکھ کے یہاں پہ آیا ہوں، ٹھیک ہے، تو سیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے، آپ خود سے نہیں کر سکتے ہوتے، اور اس میں پراپرٹی کے اندر نیٹ ورکنگ ہوتی ہے پراپرلی۔ میں 2 سال پہلے ریل اسٹیٹ میں آیا ہوں، اس سے پہلے میں کارپوریٹ سیکٹر میں جاب کرتا رہا ہوں، ٹیلی کام سیکٹر میں پراپرلی جاب کی ہے میں نے، اور میں نے انتخاب کیا تھا لاہور شرکپور روڈ کا، یہاں پہ رحمان گارڈن کا، اور اس میں رحمان گارڈن کی جو ایک رحمان ڈیولپر کا جو ایک پرومیننٹ پروجیکٹ ہے فیز 7 اس کا، کیونکہ یہ فیوچرسٹک ہے اور اس میں مجھے بہت ساری پازیٹیو چیزیں نظر آئی تھیں۔ خیر ابھی تک الحمدللہ ہزاروں لوگ میرے ساتھ اٹیچ ہو چکے اور وہ مجھے جانتے ہیں، میرے ساتھ مل چکے ہیں، اوورسیز پاکستانیز بہت ٹرسٹ کرتے ہیں، باہر سے پیسہ بھجوا دیتے ہیں، بہت سارے لوگوں سے میں ملا بھی نہیں، ان کی فائلز وغیرہ ان کے گھروں میں بھجوا دیتا ہوں، بہت ساری اس طرح کے معاملات جو ہے وہ چلتے رہتے ہیں۔ لیکن ایک امپورٹنٹ چیز میں نے ہمیشہ سچ بولا ہے، چیز کی جو جینوین پکچر ہے، ریئل پکچر ہے، وہ سامنے رکھیے۔ اگر میں جھوٹ بولوں تو میرا بزنس اگر 100% ہو تو سچ بول کے 90% کو میں خود ہی فارغ کر دیتا ہوں، میرا صرف 10% رہ جاتا ہے، لیکن وہ لانگ ٹرم ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں ذہنی طور پہ سیٹسفائی ہوتا ہوں، رات کی نیند لے پاتا ہوں، اور کسی کے آگے جھک نہیں پاتا اپنے ویوز، اپنے آئیڈیاز کی، کوئی مجھے یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ نے یہ مس گائیڈ کیا۔ تو ہر چیز کے جو اوریجنل فیچرز ہوتے ہیں وہ میں آپ سب کے سامنے رکھتا ہوں۔ رحمان گارڈن فیز 7 میں 2 طرح کے پروجیکٹس چلتے ہیں، آن گراؤنڈ اور آف گراؤنڈ۔ آف گراؤنڈ کے فیچرز جو ہوتے ہیں وہ میں جینوین رکھتا ہوں آپ کے سامنے۔ بہت سارے لوگ میں نے آج تک جتنی فائلز آف گراؤنڈ کی بیچی ہیں، ایک بندہ صرف آیا میرے پاس سیل کرنے کے لیے، ورنہ میرے پاس سیل کرنے، میں پہلے سے بتا دیتا ہوں کہ بھائی یہ لانگ ٹرم پلان ہے، اس میں شارٹ ٹرم پروفیٹیبلٹی نہیں ہے، لاس ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں پیشنس کا مظاہرہ کرنا آپ نے، اس میں ڈیولپمنٹ چارجز شامل ہونے ہیں، ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے۔ لاسٹ ٹائم میں ہیڈ آفس میں بیٹھا ہوا تھا، وہاں پہ ایک مولوی صاحب تشریف لائے جن کو بتایا گیا تھا کہ بیورلی ہلز کا پلاٹ صرف 70 لاکھ کا ہے کنال کا، ڈیولپمنٹ چارجز ڈیلر نے نہیں بتائے تھے، دین ہیڈ آفس کے اسٹاف نے اس کو گائیڈ کیا کہ بھائی ڈیولپمنٹ چارجز اس میں شامل ہونے ہیں، اور انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی ایک چیز جو آپ کو دی جا رہی ہے تو اس کی قیمت بھی انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق لی جائے گی۔ ایسے نہیں ہو سکتا بزنس کے اندر کہ میں آپ کو سونا دے رہا ہوں اس کی قیمت چاندی کے برابر لے رہا ہوں، تو یہ جھوٹ۔ اگر میں آپ کو کوئی غلط آفر کر رہا ہوں کہ بھائی یہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ ہے، یہ ہے، وہ ہے، اور اس کی قیمت بالکل کم لے رہا ہوں، تو اس میں کہیں نہ کہیں پرابلم، کہیں نہ کہیں بوگس سسٹم ہوگا، جھوٹ ہو سکتا ہے، یا وہ چیز نہیں ہوگی ایکچوئل میں، یا کوئی اور پرابلم ہو سکتی ہے۔ میں ایز اے بزنس مین، دنیا بھر میں کوئی بھی بزنس کرتا ہے تو وہ کاسٹ آف پروڈکٹ اور پروفٹ کو ایڈ کر کے آپ کو چیز بیچتا ہے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ پروفٹ کے بغیر بیچے، یا بہت ہائی لیول کی چیز آپ کو انتہائی کم داموں دے دے، ایسی چیزیں نہیں ہوتی۔ اس دھوکے میں کبھی نہ رہیے گا کہ آپ کو چیز سستی ملتی ہے، چیز ہمیشہ اپنی اوریجنل ویلیو کے مطابق ملتی ہے، یا اس میں پروفیٹیبلٹی ایڈ ہونے کے بعد تھوڑی مہنگی ملتی ہے، تو یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ کبھی بھی سستی پراپرٹی کی طرف آپ نے نہیں جانا ہے، کبھی بھی بوگس کنسلٹنٹ کی طرف نہیں جانا ہے، بندے کی پرسنالٹی کو دیکھنی ہے، اس کا وے آف ٹاکنگ، اس کا وے آف کمیونیکیشن آپ نے دیکھنا ہے، دین آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ یار یہ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ کبھی بھی چیز آپ کو سستی نہیں ملتی، ڈسکاؤنٹس کا کوئی کنسیپٹ ہے ہی نہیں ہے پراپرٹی کے اندر۔ پراپرٹی ایک زندگی کا اہم فیصلہ ہوتا ہے، اس میں آپ نے بڑی زیادہ چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں، میری کئی ویڈیوز اس حوالے سے موجود ہیں، آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ بھائی آپ نے وقتی طور پہ چیزوں کو سستا نہیں دیکھنا ہوتا ہے، آپ نے فیوچر اینگل سے مہنگا دیکھنا ہوتا ہے۔ خیر اس حوالے سے کافی زیادہ پوائنٹس جو ہیں وہ آتے رہتے ہیں سامنے۔ مجھے پرسنل کال ہے ایک بندے کی کہ یار وہ ہی واز ریئلی اپسیٹ اباؤٹ دا مارکیٹ سچویشن کہ فائل نہیں بک رہی میری آف گراؤنڈ کی، میں نے بیچنی ہے، 2 مہینے پہلے اس نے لی تھی کسی اور ڈیلر سے۔ لوگ مسائل کا شکار ہوتے ہیں، ان کو پہلے پتہ نہیں ہوتا ہے، بعد میں ان کے سامنے پرابلمز آتی ہیں۔ تو باقی ہے کہ اگر آپ وزٹ کرنا چاہتے ہیں رحمان گارڈن فیز 7 کے اندر میرا آفس ہے، پراپرلی آپ یہاں پہ تشریف لا سکتے ہیں۔ کسی بھی قسم کی بکنگ کے لیے اسکرین پر میرا نمبر موجود ہے، وہاں پہ آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں کوئی مشورہ لینے کے لیے، کنسلٹنسی کے لیے۔ آپ کو پتہ ہے کہ میں آپ کی انویسٹمنٹس ہمیشہ آپ کی جو اویلیبل آپشنز ہوتے ہیں ان کو دیکھ کے کرواتا ہوں کہ آپ کا بجٹ کتنا ہے، پاور آف ہولڈنگ کتنی ہے، ٹائم آف وڈرال کیا ہوگا،
اور آپ کے سامنے اوریجنل فیچرز جو ہے وہ رکھتا ہوں. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں کسی اسپیسیفک ٹاپک پہ آپ کے سامنے ڈسکشن کروں ریسرچ بیسڈ، تو آپ ٹاپک بھی مجھے سجیسٹ کر سکتے ہیں کمنٹ سیکشن میں میرے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر کے. اسی ایک مختصر میسج کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.